साहब हमारे साथ इस वक्त लाइन पर मौजूद हैं। हारून रशीद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हारून रशीद साहब, आज एक अहम खबर आ चुकी है सामने। निगरान वज़ीर आज़म की तैनाती हो गई है और अनवारुल्लाह काकड़ साहब निगरान वज़ीर आज़म मुकर्रर हो चुके हैं। बड़ी खबरें ये चल रही हैं कि अब गेम सियासतदानों के हाथ से निकल गई है, क्योंकि चाहे PMLN हो चाहे पीपल्स पार्टी, अपनी चॉइस का निगरान वज़ीर आज़म मुंतखब करवाने में बल्कि मुकर्रर करवाने में नाकाम रहे हैं। आप भी ऐसे ही समझते हैं सर कि ये किसी और की चॉइस है? कमाल है, घर की मुर्गी तो दाल बराबर ही है ना। हम तो कई हफ्तों से कह रहे करके क्या हाथ से निकल गया, आपको आज पता चला है। कोशिशें तो जारी थी ना सर इनकी। वो अपना जब ये एक दूसरे के गले काटे, देखिए इब्राहिम लिंकन का इंतखाब कैसे हुआ था। वो कन्वेंशन से 200 किलोमीटर दूर अपनी पार्टी के कन्वेंशन से मायूस पड़ा हुआ था, लेकिन वो दोनों उम्मीदवार जो हैं वो एक दूसरे को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं थे, तो वो फिर उसको नामजद हो गया। और अमेरिका की बड़ी खुशकिस्मती थी इसलिए कि फिर वैसा आदमी फिर दोबारा नहीं आया अमेरिका में। तो लेकिन उसमें उसूल सबक ये मिलता है कि जब लोग एक दूसरे के गले काटने पे तुले हुए हों तो फिर मामलात उनके हाथ से निकल जाते हैं। बस सियासी पार्टियों के हाथ से तो खेल कभी का निकल चुका, बहुत पहले। लेकिन खबर बड़ी ये नहीं है, बड़ी खबर ये है कि आखिरी वक्त तक नवाज शरीफ मुस्सिर रहे इसहाक डार को बनाने पे, क्योंकि उनका एजेंडा है पंजाब पुलिस बनाना। इसमें वो नाकाम हो गए। जनरल खालिद लोधी जो हैं वो अपना ये उससे बड़ी अच्छी उम्मीद रखते हैं और उनकी राय जो है वो उसको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। उनका ख्याल है कुछ न कुछ चीजें एतदाल की तरफ जाएंगे। अभी आसार तो नहीं है, लेकिन ये है कि कुछ आसार शायद नजर है, सवाए इसके कि भाई लोगों को नून लीग के में इनकरेज नहीं किया जा रहा है शामिल होने पे, बल्कि जहांगीर तरीन और परवेज खटक की पार्टी में शामिल होने की हौसला अफजाई की जा रही है। हारून रशीद साहब, कल एक अहम फैसला भी सुप्रीम कोर्ट का आया है, जिसके बाद फिर बहुत सारे लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि क्या अब मियां साहब वापस आ जाएंगे। अभी आप फरमा रहे हैं कि वो अपनी पसंद का निगरान वजीर आजम भी नहीं लगवा सके। अगर फैसला भी बज़ाहिर बादियुन नज़र में उनके खिलाफ है जो सुप्रीम कोर्ट का आया है, तो आपको उनकी वापसी नजर आ रही है? मुझे नहीं पता वो आएंगे या नहीं आएंगे। अगर तो इख्तिदार मिलता दिखाई दिया तो वो आएंगे, वरना वो क्यों आएंगे। तो मुझे शौरिश कश्मीरी का एक जुमला अलबत्ता उस पर याद आता है कि बुज़दिल का सफीना किनारे पर डूबता है और बहादुर का मझधार में। ठीक, तो फिर आपको अब नजर क्या आ रहा है, हालात इलेक्शंस की तरफ जा रहे हैं या फिर ये निगरान वजीर आजम के तकर्रुर से कुछ अंदाजा हो रहा है कि कितना अरसा लगेगा? कैसे हो सकते हैं, वो तो जेल में भी इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगते हैं। इलेक्शन कैसे हो सकते हैं? इलेक्शन नहीं हो सकते। इलेक्शन उस दिन होंगे जब सारा बंदोबस्त हो जाएगा, और बंदोबस्त कैसे होगा तो इसका तो कुछ कहा नहीं जा सकता है। रूसियों ने बंदोबस्त करने की कोशिश की अफगानिस्तान में, खैर वो मिसाल जरा मुख्तलिफ है। अमेरिकियों ने बंदोबस्त करने की कोशिश की, वो कम्युनिज्म लाना चाहते थे, वो जमहूरियत लाना चाहते। माशरे की एक साख्त होती है, एक मिजाज होता है कौमों का, और वोट जो है वो वोट वाले दिन तक तो जो मर्जी आप करते रहें, लेकिन जब पोलिंग का दिन आएगा तो कौन जानता है कि क्या होगा। कल जो ताज़ा तरीन सर्वे हुआ है वो ख्वाजा आसफ के हल्के में हुआ है, तो उनके 35% वोट हैं और 65% PTI के हैं, 60% है, बाकी 5% दूसरी पार्टी। हारून साहब, आप क्या समझते हैं ये अनवारुल्लाह काकड़ साहब जो हैं ये क्या रोल अदा करेंगे? सिर्फ ये जो इनको हदायत जारी की जाएंगी उसी पे रहेंगे या अपने तय भी कुछ करने की सलाहियत रखते हैं? देखिए, काकड़ साहब का इंतखाब इस लिहाज से तो अच्छा है, बलूचिस्तान से है, सेल्फ मेड आदमी हैं, उनकी आमदन के जराए अपने हैं। ही इज वन ऑफ फ्यू सेनेटर्स जो बगैर पैसे खर्च किए सेनेटर बने हैं। लेकिन बहरहाल वो कोई बड़े लीडर नहीं है, और अंग्रेजी कहने को तो ये एक क्लास है, ज़बानी से बोल सकते हैं, उर्दू रवानी से बोल सकते हैं, बहुत फसीह नहीं है। मगर ये है कि भाई उनकी कोई पावर बेस तो नहीं है। बाकी उनके बारे में फैसला तो होगा उनकी कारकर्दगी पे, और पहले चंद दिनों में पता चल जाएगा
لیکن فیصلے تو فیصلے کرنے والے کریں گے جن کی ذمہ داری ہوتی ہے، اختیار بھی انہی کے پاس ہوتا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا ہارون صاحب یہ فرمائیے گا کہ حفیظ شیخ صاحب، رضا باقر صاحب اور فیصل واڈا صاحب کے علاوہ فروغ نسیم صاحب، یہ 4 نام بڑے گردش میں اسلام آباد میں کہ یہ 4 جو ہیں نگران کابینہ میں آ رہے ہیں. بات اللہ ہی رحم کرے. اگر فیصل واڈا آ رہا ہے تو اللہ رحم کرے پھر. ہاں جی باقی تو خیر. باقی کون اور کون ہے؟ فروغ نسیم صاحب کی بات ہو رہی ہے. حفیظ شیخ صاحب کا پھر سے نام آ رہا ہے کہ شاید فروغ وزیر نسیم خزانہ. صاحب پانی کی طرح ہیں، جس پیمانے میں ڈالیں اس میں ڈھل جائیں گے. ٹھیک ہے، تو وہ باصلاحیت تو ہیں، مگر یہ ہے کہ کوئی ان کی کمٹمنٹ نہیں ہے. ٹھیک. اور کون ہے؟ اور باقی وہ حفیظ شیخ صاحب کا نگران وزیر خزانہ کے طور پر بات ہو رہی ہے. شاید باقر. ٹھیک ہے، وزیر خزانہ کا تو کی ضرورت ہے، لیکن اصل پرابلم یہ نہیں ہے. اصل پرابلم ہے گورننس. جب تک گورننس ٹھیک نہیں ہوتی، آپ کو ڈیسائیڈ کرنا گورننس ٹھیک کرنی ہے. یعنی ایف بی آر تباہ ہو چکی ہے، پولیس تباہ ہو چکی، اور پچھلے چند ہفتوں میں تو اس کا بیڑا ہی غرق ہو گیا. عدالتی نظام کا حال آپ دیکھ رہے ہیں، اور سول سروس جو ہے مدتوں سے 30 کم از کم افسر ایسے ہیں جو شریف خاندان کے وفادار ہیں. تو سول سروس کیا ہے؟ سول سروس میں لوگ جو ہیں وہ دیکھتے ہیں کون طاقتور ہے، اس کے اشارے پہ چلتے ہیں. آخری دنوں میں تو سیکٹریوں نے کام ہی کرنا چھوڑ دیا تھا کہ بھئی اب یہ ان سے جان چھوٹے تو کوئی فیصلہ کریں، کسی مصیبت میں نہ پھنس جائیں. ٹھیک ہے. لاسٹلی ہارون رشید صاحب، آپ باخبر صحافی ہیں، بڑی ایک بات ہو رہی ہے اور وکلا بڑے غیر مطمئن ہیں عمران خان صاحب کے کہ ان کو سہولیات وہاں پہ صحیح میسر نہیں ہیں. وہ بار بار یہ اپیل بھی لے کے جا رہے ہیں کورٹ میں. آپ کی کیا خبر ہے، کس قسم کے حالات ہیں جیل میں اور کیوں وہ تو نہیں؟ آپ سب کو پتا ہے. اب کوئی راز ہے بھائی؟ کھانا جو ہے وہ ایک ٹوکری بھر کے جاتی تھی حمزہ کے لیے اور مریم نواز، محترمہ مریم نواز کے لیے اور نواز شریف کے لیے. شہباز شریف سب کھانا ذرا کم کھاتے ہیں اور بٹوین دا میلز بھی اوائڈ ہی کرتے ہیں کوئی چیز. تو وہ باقی ان کے لیے ٹوکری جاتی تھی نا. پھر دوپہر کو ایک ٹوکری ٹفن کیری میں نہیں کھانا جاتا تھا، ٹوکری 4 5 6 کھانے، اور دوپہر کو بھی 4 5 6 کھانے، اور رات کو بھی. تو ان کو یہ بھی سہولت حاصل نہیں ہے. اب وہ اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں کہ ان کو زہر دے دیا جائے گا. میرا خیال ہے زہر تو نہیں دیا جائے گا، یہ تو کوئی خطرہ مول نہیں لے سکتا. لیکن یہ ہے کہ ان کو اگر ایسا کھانا دیا جا رہا ہے جس میں کوکنگ آئل ٹھیک نہ ہو تو کولیسٹرول کی مقدار بڑھے گی، اور عمران خان صاحب کا کولیسٹرول جلدی بڑھتا ہے اور ان کو گولی کھانی پڑتی ہے. ان کا بھی یہ مسئلہ ہے، ان کی ایک ہمشیرہ کا بھی یہ مسئلہ ہے. تو وہ گوشت تو ضرور کھاتے تھے، اب کھانا ویسے کم کر دیا تھا 2-3 سال سے. تو وہ اپنا انہیں اس کی ضرورت ہوتی ہے، نہ وہ دوا کھا سکتے ہیں نہ وہ آرام سے سو سکتے ہیں. اور یہ بڑی عنایت کی ہے کہ بھائی ان کو باہر کچھ دیر کے لیے نکلنے کی اجازت ہے، اور عدالت جو ہے مؤخر کرتی جا رہی ہے. لیڈر جو ملک کا سب سے مقبول لیڈر ہے تو اس کے ساتھ یہ سلوک آپ کر رہے ہیں، اور مکافات عمل اور رانا صاحب ثناء اللہ جیسا آدمی ان کا مذاق اڑاتا ہے، تمسخر اڑاتا ہے، اپنی اذیت پسندی کو تسکین دے رہے ہیں. جو اپنی اذیت پسندی کو تسکین دیتے ہیں پھر ان کا انجام اچھا نہیں ہوتا. لیکن سر یہ تو کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے بھی بڑی سخت جیلیں کاٹی ہیں. مریم نواز صاحبہ نے بھی موت کی چکی میں ٹائم گزارا ہے، اور وہ کہتی تھی ان کو بھی اسی طرح ہی سخت قسم کی جیل کاٹنی پڑی، واش روم اوپن تھا وغیرہ وغیرہ کے معاملات. بالکل ایسا نہیں تھا. پہلی بات ہے قطعاً ایسا نہیں تھا، سفید جھوٹ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جیل انہیں کاٹنی پڑی تو انہوں نے کرپشن نہیں کی تھی. عمران خان نے کون سی کرپشن کی ہے؟ اور یہ بالکل جیسے اس طرح 8 فٹ 8 میں وہ دیکھیے، میں نے وہ اپنا وہ نیب کے میں نے دیکھے ہیں، وہ بالکل اس سے بہت بدرجہ بہتر ہیں. اور میں نے اندر بھی جا کے کمرے میں دیکھا تھا، وہ یہ صورتحال نہیں ہے. اور ان کی پسند کا کھانا انہوں نے دیا. نواز شریف صاحب کو تو جنرل مشرف کے زمانے میں بھی انٹر کانٹیننٹل یہ پرل کانٹیننٹل کا کھانا ملتا تھا. اور ان کے کچھ دن سختی کے ضرور تھے جو ملٹری لیڈرشپ میں ہوتے ہیں، انہیں نہیں چاہیے، اس کا جواز کوئی نہیں ہے. اور یہ بھی ہے مشرف کے زمانے میں اپنا خواجہ سعد رفیق اور ان کے ساتھ بڑی سختی ہوئی تھی. جاوید ہاشمی صاحب کا بھی نام ہوتا ہے، پرویز رشید صاحب کا نام لیا جاتا ہے. جی لیکن یہ ہے کہ یہ کوئی جواز ہے کہ فلاں کے ساتھ ایسا ہوا تو فلاں نے جھک ماری تھی تو ہم ضرور ماریں گے. اور یہی انتقامی جذبہ ہے، یہ انسانیت سے گری ہوئی بات ہے
کہ اب اس کا پلیئر لیا جائے. اور عمران خان کے زمانے میں سب فیصلے درست تو نہیں تھے. اپنا عثمان بزدار جیسے آدمی کا وزیر اعلیٰ بننا اور بہت سی چیزیں ان کے مشیر, اور میں تو ان سے مستقل کہتا رہا آپ کا کام ہے احتساب کرنا اداروں کا کام ہے, قابل اعتماد ادارے ہونے چاہیے. یہی تو فرق ہے اپنا قانون کی بالاتری میں اور شخصی حکومت میں. تو ان کی وہ غلطیاں تھیں, مگر یہ ہے فرق یہ ہے کہ یہ روتے تھے, یہ جیل میں روتے تھے اور کیا اپنا منت سماجت کر کے ہاتھ جوڑ کے ملک سے باہر چلے گئے تھے. وہ تو کہتا ہے ڈی کلاس ہے تو اسے مجھے بھیج دیں. فرق بہت ہے. ٹھیک ہے.